वेलकम बैक नाज़रीन किराम। वक्फे से पहले हम बयान कर रहे थे इमाम इब्न अता रहिमहुल्लाह तआला कहा करते थे, अल अदबु अल वुकूफु मअल मुस्तहसनात। अदब का माना यह है कि इंसान को जहां भी अच्छी बात मिले, जो भी अच्छा रवैया नजर आए, उसके साथ खड़ा नजर आए। अच्छी बात उसकी गुमशुदा मिरास हो, अच्छे रवैये और खसाइल हमीदा ये उसकी विरासत हो। उसे जहाँ से भी मिले उसको लेने में कोई तामुल ना करे, बल्कि अपनी ज़िंदगी को इन अच्छे रवैयों, इन अच्छी बातों, इन अच्छी खसलतों को हर वक्त अपनी ज़िंदगी में शामिल करता रहे, यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी का तुर्रा इम्तियाज़ ही खसाइल हमीदा और अक़वाल हमीदा बन जाए। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसलिए कहा करते थे, तअद्दबु सुम्मा तअल्लमु। पहले तुम अदब सीखो, फिर उसके बाद तुम्हें इल्म सीखना है। क्योंकि जो इंसान अदब सीखने के बगैर इल्म सीखता है, उसका इल्म उसके लिए समरावर नहीं बनता। अदब ये इंसान के इल्म की ग्रूमिंग करता है। अदब जो इंसान के इल्म को एक जाविया देता है, जिस जाविये पे चलते हुए वो इल्म के समरात को हासिल कर सकता है, वो इल्म की खुशियां और रौनकें अपने दामन में जमा कर सकता है। और ये कब होता है? जब इंसान इल्म के साथ साथ अदब सीखता है, या इल्म सीखने से पहले आदाब को सीखता है। अबू अब्दुल्लाह अल-बल्खी रहिमहुल्लाहु तआला कहा करते थे, अदबुल इल्मी अक्सरु मिनल इल्मी। इल्म का अदब ये इल्म के सीखने से भी ज्यादा बड़ा काम है। इल्म का अदब सीखना ये इल्म सीखने से भी बड़ा काम है। आप इल्म की चंद बातें याद कर लेंगे, उसको जुबान पे ले आएंगे, वो आपकी मेमोरी में महफूज हो जाएंगी, लेकिन जब तक इस इल्म की लज्जत और हलावत आप महसूस नहीं करते, आपको ये इल्म नफ़ा नहीं देगा। और ये लज्जत और हलावत उस वक्त तक इंसान को नहीं मिलती जब तक वो इल्म के अदब को नहीं सीखता। ज़िंदगी के आदाब से अपने आप को मुनव्वर नहीं करता, अपने आप को इस सादत की तरफ नहीं ले जाता कि मुझे इल्म सीखना है तो कैसे, मुझे इल्म सिखाना है तो कैसे, मुझे इस इल्मी रवैयों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी है तो कैसे, मुझे इन इल्मी ज़रूरतों को पूरा करना है तो कैसे। ये जब तक इंसान अदब नहीं सीखता, उस वक्त तक इन तमाम रौनकों से अपने आप को दूर ही रखता है। अब्दुल मलिक बिन मरवान जो वक्त का एक बादशाह भी बना, वो कहा करते थे, अलैकुम बितलबिल इल्म, तुम सबसे पहले अदब सीखो। अलैकुम बितलबिल अदब, तुम सबसे पहले अदब को सीखो। फ़इन्नकुम इन इह्तजतुम इलैहि, अगर कोई ज़िंदगी का ऐसा वक्त आया कि ये तुम्हारी ज़रूरत बन गई, जिसको अदब कहते हैं, कान लकुम माला, तो किसी भी ज़रूरत के वक्त सबसे बड़ा मालो दौलत अगर तुम्हारे लिए साबित होगा तो वो अदब होगा। वन इस्तग़नैतुम अन्हु, और अगर तुम्हें मालो दौलत की ज़रूरत ना हुई, कान लकुम जमाला, ये अदब ही तुम्हारी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत जाविया, कॉर्नर और रवैया होगा। और आज सच्ची बात यह है, माशरे के अंदर बहुत पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, लेकिन कम पढ़े लिखे लोगों को लोग ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं उनकी ढोल ढाल, उनका गेटअप देख के, उनकी गुफ्तगू, उनका गुफ्तार और उनका किरदार। ये उनके लिए बहुत बड़ी एक नेमत होती है। जब वो अदब व आदाब के मुताबिक, जब वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, लोग उनको ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं।
یہی ایک حقیقت بیان کر رہے ہیں عبد الملک بن مروان کہ اگر انسان کو کہیں ضرورت پڑتی ہے تو ادب اس کے لیے بہت بڑا مال و دولت بن جاتا ہے، اور اگر ضرورت نہ بھی ہو تو انسانی زندگی کو چار چاند لگانے کے لیے، اسے خوبصورت سے خوبصورت بنانے کے لیے، اسے خوبصورت بنانے کے لیے، خوب تر بنانے کے لیے، یہ ادب اس کے لیے جمال بھی بن جاتا ہے اور خوبصورتی بھی بن جاتا ہے۔ اور یہ ادب انسان اس وقت تک نہیں سیکھ سکتا جب تک وہ عقل کا صحیح استعمال نہیں کرتا۔ اس لیے نیک لوگ کہا کرتے تھے لا ادب الا بعقل ولا عقل الا بادب، کوئی بھی ادب اس وقت تک انسان نہیں سیکھ سکتا جب تک وہ عقل کا صحیح استعمال نہیں کرتا۔ اور عقل کا صحیح استعمال کیا ہے؟ المنقاد لشرع اللہ، اپنی عقل کو اللہ کی شریعت کے تابع کر دے تو یہ عقل اس وقت پھر بہت انسان کو نعمتوں کی امید دلا دیتی ہے۔ ولا عقل الا بالادب، اور عقل بھی اس وقت تک اپنے تمام تر زاویوں کے ساتھ بہت ساری نعمتوں کو دامن میں جمع کرنے کے قابل نہیں ہوتی جب تک اس کو ادب نہ سکھایا جائے۔ تو سچ کہا سلف صالحین نے، کوئی بھی عقل ادب کے بغیر نہیں اور کوئی بھی ادب عقل کے بغیر نہیں۔ عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ تعالی یہ وہ انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا عالم بنایا کہ جب انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو 10 لاکھ حدیث یاد ہے، سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ آپ کو کیسے علم ہے؟ تو عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ تعالی فرمانے لگے میں نے خود ان کے ساتھ دور کیا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے اتنا علم دیا تھا کہ ان کو 10 لاکھ حدیث یاد تھی۔ وہ فرماتے ہیں لا ينبل الرجل بنوع من العلم، آدمی اس وقت علم کے کسی بھی پہلو پر غلبہ نہیں پا سکتا ما لم يزین علمه بالادب، جب تک وہ اپنے علم کو ادب کے ساتھ خوبصورت نہیں بناتا۔ علم کے ساتھ ادب ہوگا تو زندگی کے کسی بھی کارنر میں غلبہ پانا اور اپنے آپ کو ایک مقام دلوانا اور بلندیوں کی طرف چڑھتے ہی جانا اور اسی طرح اچھائیوں کی طرف پرواز کرنا، یہ انسان کے لیے ممکن ہو جاتا ہے۔ اور ابو زکریا یحییٰ بن محمد العنبری رحمہ اللہ بیان کیا کرتے تھے علم بلا ادب کنار بلا حطب وادب بلا علم کجسم بلا روح، جو شخص ادب نہیں سیکھتا علم تو سیکھتا ہے، اس کی مثال تو ایسی ہے کہ ایک شخص روشنی تو چاہتا ہے لیکن روشنی پیدا کرنے کی اس کے پاس کوئی بھی چیز نہیں ہے، بلکہ اس کی خواہش یہ ہے کہ چلو کوئی چیز تو نہیں، میں لکڑی کو آگ لگا کے ہی روشنی کر لوں، اس کے پاس تو لکڑی بھی نہیں ہے۔ تو ایسا شخص کیسے روشنی پیدا کر سکتا ہے؟ وَأَدَبٌ بِلَا عِلْمٍ، اور اگر اکیلے آداب ہی آداب ہوں اور وہ علم کی روشنی میں آداب نہ سیکھے جائیں تو ان کی مثال ایسی ہے کہ جسم بلا روح، جس طرح روح نہ ہو، جسم اکیلا ہو تو وہ کب تک تر و تازہ رہتا ہے، کب تک لوگ اس کا خیال کرتے ہیں، بلکہ چند ہی گھنٹوں کے بعد کہنے والے کہہ رہے ہوتے ہیں انکل جلدی کریں لوگوں نے واپس جانا ہے۔ کوئی شخص روح کے بغیر جسم کو رکھنے کی سکت نہیں رکھتا، اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ وہ زیادہ دیر رہے، اس میں تعفن پیدا ہو جاتا ہے، انسانی جسم میں ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے، انسانی جسم ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی انسان
جب تک علم نہیں سیکھتا اور اس کے ساتھ ادب نہیں لے کے آتا تو انسان کے علم کی بھی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی۔ رب تعالیٰ سے دعا ہے رب تعالیٰ ہمیں ایسے ادب و آداب سکھائے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سکھائے، اور جن کے ذریعے اللہ ذوالجلال کا انسان مقرب بنتا ہے، محبوب بنتا ہے، اور دنیا اور آخرت میں عزتیں اور رفعتیں اور بلندیاں اس کا استقبال کرتی ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔